बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, हमारी मुल्क की मोअज़्ज़ज़ अदालत उज़्मा और अदालत आलिया और उसके बाद सूबाई वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह के अहकामात के बावजूद भी सिंध भर में और ख़ुसूसन कराची में गैर कानूनी तामीरात का सिलसिला जारी है। और इस गैर कानूनी तामीरात के पसे पर्दा जो अफसरान हैं वो खामोश तमाशाई बने हुए हैं। हमारी इतलात के मुताबिक बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के बाज़ अफसरान ने कराची के कुछ इलाकों के एक सिस्टम के तहत गैर कानूनी तामीरात करने वालों माफियाज को ठेके पर दे दिया है, जो गुज़श्ता कई सालों से कराची में गैर कानूनी तामीरात के मास्टर माइंडेड समझे जाते हैं। नाज़रीन, इन मास्टर माइंडेड लोगों में ज़िया काला, काशिफ लल्लू और एक अवैस नामी शख्स भी शामिल है। जो अवैस का ताल्लुक सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से है और ये गुज़श्ता कई माह से इन्हें मुअत्तल किया हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी वो इसमें अपना बड़ा मरकज़ी किरदार अदा कर रहा है। बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के बाज़ अफसरान के दरमियान ये अवैस और इस माफिया जो गैर कानूनी तामीरात के जो मास्टर माइंडेड हैं, इनके दरमियान ये अवैस जो है वो पुल का किरदार अदा करता है। बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के 3 सीनियर इंस्पेक्टर ज़ुबैर मुर्तज़ा, अयाज और औरंगज़ेब का भी बिल्डिंग माफियाज के इन कारिंदों ज़िया काला और काशिफ लल्लू से साझेदारी है। काशिफ लल्लू, ज़िया काला और अवैस के लिए 3 से 4 अफराद ऐसे भी हैं जो इन ठेकेदारों को साइडें तलाश करने में मददगार साबित होते हैं। उनमें जो एक शख्स है नोमी ज़िया काले का ख़ास आदमी बताया जाता है, जबकि वकास और उमेर काशिफ लल्लू का पंटर बताया जाता है। अवैस के लिए शकील मकरानी गैर कानूनी तामीरात के सिलसिले में खिदमात अंजाम देता है और देता रहा है। अर्जुन और आसिफ भी इस गैंग के ख़ास हिस्से कारिंदे समझे जाते हैं। अगरचा माजी में इस पूरे ग्रुप का ताल्लुक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन से था, लेकिन आज इस माफिया ने पीपल्स पार्टी के झंडे तले इस घिनौने कारोबार में जो है वो पीपल्स पार्टी के बाज़ अहदेदारों को शामिल किया हुआ है। लियाकताबाद, नाज़िमाबाद और नॉर्थ नाज़िमाबाद में इन माफियाज की सरपरस्ती में जो कारोबार घिनौना कारोबार जारी है, उसमें पीपल्स पार्टी सिटी एरिया उस नाज़िमाबाद के सदर हनीफ कुरैशी का बड़ा किरदार है। और हनीफ कुरैशी की जो है पूरी इस माफियाज को वहाँ सरपरस्ती हासिल है। इस माफियाज का जो असल सरगना है वो है तारिक अजीज़ शेख, जिसे इन घिनौने कारोबार में मुलव्वस अफराद का डॉन कहा जाता है। तारिक अजीज़ शेख एक डमी अखबार सच्चल टाइम का एडिटर और पब्लिशर भी है, जो कभी माजी में सिंध के कसीरुल अशात अखबार जुर्रत में एक रिपोर्टर की हैसियत से काम किया करता था। चंद साल कबल इसकी मुल्क दुश्मनी और मशकूक हरकत के बायस ये कई माह तक हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों का भी मेहमान रहा है। इनके भाई शकील शेख और कामरान शेख की कोशिशों, जमानतों और वादों वईद के बाद इन्हें रिहाई नसीब हुई थी, लेकिन वो अपने इस घिनौने कारोबार में आज भी पूरी तरह मुलव्वस है और पूरी तरह से इन गैर कानूनी तामीरात में मुलव्वस लोगों का सरपरस्त बताया जाता है। अगरचा सूबाई वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह ने कई मरतबा खुसूसन कराची में गैर कानूनी तामीरात के सिलसिले में अफसरान को सख्त अहकामात भी जारी किए हैं। इस सिलसिले में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में मुतअद्दिद बार डीजीज़ की तब्दीली और डायरेक्टर्स की बार तब्दीलियों के बावजूद भी गैर कानूनी तामीरात का सिलसिला रुका नहीं, थमा नहीं, बल्कि इसमें मज़ीद इजाफा हुआ है। मौजूदा सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के डीजी ने सूबाई वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह की जानिब से आवाम को दी जाने वाली वो सहूलत जिसमें 120 गज़ और 240 गज़ के जो नक्शे थे उनके लिए एक 1 विंडो ऑपरेशन शुरू किया था, वो भी बंद कर दिया गया है। और अब उस पर भी भारी रिश्वत के एवज
یہ نقشے جو ہے پاس کیے جا رہے ہیں، اور جبکہ ناصر حسین شاہ صاحب نے اپنی ذاتی خواہش پر لوگوں کو سہولت پہنچانے کے لیے یہ ون ونڈو آپریشن کیا تھا، اور اس کا باقاعدہ ایک افتتاح ہوا تھا، ایک بڑی پروقار تقریب میں اس آفس کا افتتاح کیا تھا، اس بلڈنگ میں ایک یہ بلڈنگ اس آفس بنایا گیا تھا تاکہ لوگ بآسانی، جو چھوٹے گھر بنانے والے لوگ ہیں، وہ بآسانی اپنے گھروں کی تعمیر کر سکیں، اور انہیں چند گھنٹوں میں یا چند دنوں میں ان کے گھروں کے نقشے موصول ہو جائیں اور وہ اپنے نقشوں کے مطابق اپنے گھروں کو تعمیر کر سکیں۔ لیکن موجودہ ڈی جی صاحب نے یہ سہولت بھی بند کر دی ہے، اور یہ تمام جو اختیارات ہیں وہ اپنے ہاتھ میں لے لیے، اور اپنے ہاتھ میں لینے کے بعد اس میں ایک بڑے پیمانے پر رشوت جو ہے وہ شامل ہو گئی ہے، اور کوئی بھی نقشہ جو چھوٹے گھروں کے لیے جو صوبائی وزیر نے سہولت پیدا کی تھی اب بغیر رشوت کے نہیں دیا جا رہا ہے۔ لیاقت آباد نمبر 1 سے لے کر 10 تک جو غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے، اس میں پرائیویٹ ٹھیکیدار کاشف للو، ضیاء کالا، وقاص، شکیل مکرانی، اویس، راجن، آصف اور سینئر بلڈنگ انسپکٹرز زبیر مرتضی، ایاز، اورنگزیب، یہ سب پورا گروپ مل کر جو بھی بلڈنگ تعمیر ہو رہی ہوتی ہے اس بلڈنگ پر ہوا بولتے ہیں، دھاوا بولتے ہیں، اور اس بلڈنگ پر چڑھنے کے بعد جو 120 گز کی بلڈنگ پر جو غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہوتی ہے اس پر ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے 3 لاکھ روپے، اور جو 240 گز کے جو بلڈنگ پر غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے وہاں سے یہ لوگ 6 لاکھ روپے لے کر انہیں اجازت دیتے ہیں، اور ان کی نگرانی میں یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اور یہ گزشتہ 1 ماہ قبل مجھ سمیت کئی لوگوں نے غیر قانونی بلڈنگ ہونے والی تعمیرات جو عوام کے لیے مسائل پیدا کر رہی ہیں، اور جو محلے داروں کے لیے بڑے جنہوں نے مسائل جنم لی ہیں، ان کے لیے جب شکایتیں کی گئی تو 1.5 ماہ گزر جانے کے باوجود بھی ڈی جی صاحب نے کوئی ایکشن نہیں لیا، اور ڈی جی صاحب نہ تو عوام سے ان کا کوئی رابطہ ہے اور نہ وہ عوام سے ملتے ہیں تاکہ لوگ ان کو شکایتیں پہنچائیں اور انہیں بتائیں کہ کہاں کہاں غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ ہو رہا ہے اور کہاں کہاں لوگ پریشان ہیں۔ اس غیر قانونی بلڈنگ کی تعمیرات سے اگرچہ پورے شہر میں ڈرینیج کا سسٹم تباہ ہو گیا ہے، نکاسی آب، فراہمی آب کا پورا سسٹم تباہ ہو کر رہ گیا ہے، پورا شہر جو ہے وہ گندے پانی کا جوڑ بن چکا ہے، جس میں اب شہری اور ہمارے جو سیاسی لوگ ہیں ان کی یہ شکایتیں رہتی ہیں کہ جناب صوبائی حکومت نااہل ہے، یا صوبائی وزیر نااہل ہے، یا انتظامیہ نااہل ہے، لیکن اس میں جو بڑا کردار ہے وہ ان غیر قانونی تعمیرات کا ہے۔ جس مکان میں 2 گھر آباد تھے، اور اب جب اس بلڈنگ میں اس پلاٹ 120 گز کے پلاٹ پر 6 گھر آباد ہوں گے تو لوہ مالا نکاسی آب اور فراہمی آب کے مسائل تو آٹومیٹکلی جنم لیں گے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے محکمہ موسمیات ہے اور جو زلزلے کے متعلق جو ہمیں اطلاعات فراہم کرتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ کراچی میں یہ جو غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے اگر 6.5 سے بڑھ کر اگر کوئی زلزلے کے جھٹکے آئے تو کراچی میں لاکھوں لوگوں کی جو ہے اموات ہو سکتی ہے، اور لاکھوں لوگ جو ہے وہ اس میں لقمہ اجل بن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو غیر قانونی تعمیرات جو ہو رہی ہیں ان میں گزشتہ 3 ماہ کے دوران 4 سے زائد بلڈنگ جو ہیں وہ گر چکی ہیں، ناقص مٹیریل کی وجہ سے اور غیر قانونی تعمیرات کی وجہ سے، اور ان کے نقشہ جات جو تھے وہ اس بلڈنگ کے مطابق نہیں تھے۔ ان کی جو بلڈنگ پہلے تعمیر تھی وہ اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتی تھی، لیکن وہاں کے لوگوں نے اس کو غیر قانونی تعمیرات کر کے اس بلڈنگ پر بوجھ ڈالا، جس کے باعث وہ گر گئی، اور 2 درجن سے زائد لوگ جو ہے اس میں ہلاک ہو چکے ہیں، اور کئی لوگ زخمی ہو چکے ہیں، کئی لوگ اپاہج ہو چکے ہیں، اور تمام جو ملبہ ہے وہ حکومتوں پر ڈال دیا جاتا ہے۔ لیکن ہمارے جو عوام ہیں، ہمارے علاقے کے لوگ ہیں، ان غیر قانونی تعمیرات کو روکنے میں نہ تو شہر روڈوں پر نکلتی ہیں، نہ ان کے خلاف احتجاج کیا جاتا ہے۔ اگر جو چند لوگ اس کے خلاف احتجاج کرتے ہیں اور چند لوگ اگر شکایتیں کرتے ہیں تو وہ پھر ہمارے بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے جو افسران ہیں ان کی شکایت کو اٹھا کر پھینک دیتے ہیں۔ تو صوبائی وزیر بلدیات اور سیکریٹری بلدیات سے پوری کراچی اور پورے سندھ کا یہ مطالبہ ہے کہ ان غیر قانونی تعمیرات کو جلد از جلد روکیں، ورنہ یہ شہر جو ہے بلڈنگوں کا جنگل بن جائے گا۔ اس شہر میں اگر خدا نہ خواستہ کوئی زلزلے کے جھٹکے آئے تو پھر سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، بلکہ لاکھوں لوگوں کی اموات متوقع ہے۔
تو میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہماری افسران کو اور ہمارے وزیر کو اور ہمارے سیکرٹری کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ان غیر قانونی تعمیرات کو روکنے میں وہ اپنا کردار ادا کر سکے.